مسند ہند پر وہ جو غدار ہیں اس کے بارے میں کہنا بھی دشوار ہے. مسند ہند پر وہ جو غدار ہیں اس کے بارے میں کہنا بھی دشوار ہے. چوکی دار ایک ہے تڑی پار ہے, چوکی دار ایک ہے تڑی پار ہے. کیا تماشے کی بھارت میں سرکار ہے, کیا تماشے کی بھارت میں سرکار ہے. ایسی سرکار سے ایسے غدار کرسیاں کھینچ لو چابیاں چھین لو. ایسی سرکار سے ایسے غدار سے کرسیاں کھینچ لو چابیاں چھین لو. کہ جس نے بچوں سے علم و ہنر لے لیا, سارے بینکوں سے مال اور جس نے بچوں سے علم و ہنر لے لیا, سارے بینکوں سے مال اور زر لے لیا. اچھے دن کا وہ دیتے تھے جھانسا ہمیں, اپنے بھارت کا لال و گوہر لے لیا. اچھے دن کا وہ دیتے تھے جھانسا ہمیں, اپنے بھارت کا لال مہر لے لیا. ایسے کذاب سے ایسے غدار سے کرسیاں کھینچ لو چابیاں چھین لو. ایسے کذاب سے